بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے اس بابرکت موقع کے لیے حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصر العزیز کی طرف سے جماعت احمدیہ سویڈن کے نام جو پیغام موصول ہوا ہے وہ خاکسار آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرتا ہے, اور اس کے بعد ہم دعا کے ساتھ پھر اس جلسے کی کارروائی کا آغاز کریں گے. حضور فرماتے ہیں, پیارے احباب جماعت, جماعت احمدیہ سویڈن, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کہ جماعت احمدیہ سویڈن کو اپنا جلسہ سالانہ منعقد کرنے کی توفیق مل رہی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس جلسے کو ہر لحاظ سے مبارک کرے, آپ سب کو اس کی روحانی برکات سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق بخشے. اس جلسے پر آپ لوگوں کو میں اس طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ تقوی اور اخلاص میں ترقی کریں, کیونکہ یہی دو امور ہیں جن کے ذریعے آپ اسلام احمدیت کو دنیا میں پھیلانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بارہا اس کی طرف توجہ دلائی ہے اور بتایا ہے کہ دین کی اصل غرض تزکیہ نفس ہوتی ہے, اور تمام انبیاء اسی مقصد کو لے کر آتے ہیں. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جماعت کو تیار کرنے سے غرض یہی ہے کہ زبان, کان, آنکھ اور ہر ایک عضو میں تقویٰ سرایت کر جائے, تقوی کا نور اس کے اندر اور باہر ہو, اخلاق حسنہ کا اعلیٰ نمونہ ہو, اور بے جا غصہ اور غضب وغیرہ بالکل نہ ہو. ہر ایک جماعت کی اصلاح اول اخلاق سے شروع ہوا کرتی ہے. چاہیے کہ ابتدا میں صبر سے تربیت میں ترقی کرے, اور سب سے عمدہ ترکیب یہ ہے کہ اگر کوئی بدگوئی کرے تو اس کے لیے درد دل سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح کر دیوے, اور دل میں کینے کو ہرگز نہ بڑھاوے. خدا تعالیٰ ہرگز پسند نہیں کرتا کہ حلم اور صبر اور عفو جو کہ عمدہ صفات ہیں ان کی جگہ درندگی ہو. اگر تم ان صفات حسنہ میں ترقی کرو گے تو بہت جلد خدا تک پہنچ جاؤ گے. نیز فرماتے ہیں, میں تو اپنی جماعت کو اس راہ پر لے جانا چاہتا ہوں جو ہمیشہ سے انبیاء علیہ السلام کی راہ ہے, جو خدا تعالیٰ کی وحی کے تحت تیار ہوئی ہے. ہم تو یہی بتاتے ہیں کہ نمازیں سوار سنوار کر پڑھو اور دعاؤں میں لگے رہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ان نصائح پر عمل کرتے ہوئے اپنے نفسوں کو پاک اور صاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ عبادت کے اعلیٰ معیار قائم کرنے والے ہوں اور تقوی میں ترقی کرنے والے ہوں. آئیے دعا کر لیں کہ اللہ تعالیٰ اس پیغام کے مطابق جو حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی ہم تک پہنچایا ہے, اللہ میں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا کر لیں. آمین. اللہم آمین.